अस्सलाम वालेकुम दोस्तों दज्जाल इस वक्त समुद्र के बीच किसी टापू में कैद है। वो कुछ लोग जिन्होंने दज्जाल से मुलाकात की, वो लोग इस टापू पर कैसे पहुँचे? क्या आज भी कुछ लोग दज्जाल से संपर्क में हैं? आखिर वो टापू कहाँ है? आज गूगल मैप में ये टापू दिखाई क्यों नहीं देता? हम इस वीडियो में इन सारे सवालों का जवाब आसानी से जानेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, दज्जाल वो फितना फसाद है जिसके बारे में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम तक सारे पैगंबरों ने अपनी अपनी उम्मतों को ख़बरदार किया। इसको क़यामत तक का सबसे बुरा फितना फसाद बताया गया है। दज्जाल के पास भरपूर शैतानी ताकत होगी और वो उसके ज़रिए दुनिया में तबाही मचा देगा। दज्जाल इस वक्त कहाँ है और किस हालत में है, इसके बारे में एक अजीब व गरीब रिवायत हदीस की किताबों में मिलता है। लिहाजा हज़रत फ़ातिमा बिनते कैस से रिवायत है कि एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नमाज के बाद मिंबर पर तशरीफ़ लाए और फरमाया कि तमीम दारी पहले नसरानी आदमी थे, वो आए और मुसलमान हो गए और मुझे एक वाक़या बताया है जिससे तुम्हें मेरी इस बात की सच्चाई मालूम हो जाएगी जो मैंने कभी दज्जाल के बारे में तुम्हें बताया था। तमीम दारी ने बताया कि वो एक बड़ी कश्ती पर सवार हुए जिस पर समंदर में सफ़र किया जाता है और उनके साथ कबीला लखम और जज़ाम के 30 आदमी और थे और वो लोग 1 महीने तक समुद्री तूफान से परेशान रहे। आखिरकार समुद्री सफ़र के बीच पश्चिम की तरफ एक टापू पर उनकी नज़र पड़ी जिसको देखकर वो बहुत खुश हुए और छोटी छोटी कश्तियों में बैठकर उस टापू पर उतर गए। जब वो उस टापू पर गए तो उन्हें जानवर की शक्ल का एक चीज़ दिखाई दिया जिसके सारे जिस्म पर बाल ही बाल थे। लोगों ने उनसे कहा, कमबख्त, तू कौन सी मुसीबत है? वो बोला, मैं दज्जाल का जासूस हूँ। उस गिरजाघर में चलो, वहाँ एक शख्स तुम सबका बेसब्री से इंतज़ार कर रहा है। हम लपक कर उस गिरजाघर में पहुँचे तो हमने एक अजीब शख्स को देखा कि उससे पहले हमने वैसा कोई शख्स नहीं देखा था। उसके हाथ पैर गर्दन यहाँ तक कि पूरा जिस्म लोहे की मजबूत जंजीरों से बंधा हुआ था। हमने उससे कहा, तेरा नास हो, तू कौन है? वो बोला, तुमको मेरा पता लग ही गया, अब तुम बताओ तुम लोग कौन हो? उन्होंने कहा, हम अरब के रहने वाले हैं। हम एक बड़ी कश्ती में सफ़र कर रहे थे, समंदर में तूफान आया और 1 महीने तक हम भटकते रहे। उसके बाद हम इस टापू में आ गए। उसने कहा, मुझे ये बता कि बैसान के खजूरों में फल आता है या नहीं? हमने कहा, हाँ आता है। उसने कहा, वो वक्त करीब है जब उसमें फल नहीं आएंगे। फिर उसने पूछा, अच्छा समंदर के बारे में बताओ, उसमें पानी है या नहीं? हमने कहा, बहुत है। उसने कहा, वो ज़माना करीब है जबकि उसमें पानी न रहेगा। फिर उसने पूछा, ज़गर चश्मे के बारे में बताओ, उसमें पानी है या नहीं? और क्या उस बस्ती वाले उसके पानी से खेतों में सैराब करते हैं, यानी खेती करते हैं? हमने कहा, उसमें बहुत पानी है और लोग उसके पानी से खेती करते हैं। फिर उसने कहा, अच्छा आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ बताओ। हमने कहा, वो मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ़ ले गए हैं। उसने पूछा, क्या अरब के लोगों ने उसके साथ जंग की है? हमने कहा, हाँ। उसने पूछा, अच्छा फिर क्या नतीजा रहा? हमने कहा, वो आसपास के इलाकों में अपनी पकड़ बना चुके हैं और लोग उनका मज़हब कबूल कर चुके हैं। उसने कहा, सुन लो, अरब के लोगों के लिए ये ठीक था कि वो उसके मज़हब को कबूल कर लें। और अब मैं तुमको अपने बारे में बताता हूँ। मैं दज्जाल हूँ और वो वक्त करीब है कि मुझको यहाँ से बाहर निकलने की इजाज़त मिल जाएगी। मैं बाहर निकलकर पूरी दुनिया में घूमूंगा। 40 दिन के अंदर अंदर मक्का और मदीना छोड़कर पूरी दुनिया घूम लूँगा। उन दोनों जगहों में मुझे जाने की इजाज़त नहीं है। नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी लाठी मुबारक को मिंबर पर मारकर फरमाया, ये तैयबा है, ये तैयबा है। मैं तुमको यही बताया करता था। जान लो कि दज्जाल न मुल्क शाम के समंदर में है और ना ही यमन के समंदर में है, बल्कि वो पूरब में है। और नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूरब की तरफ हाथ से इशारा फरमाया। हज़रत तमीम दारी और उनके साथियों ने दज्जाल से जिस टापू पर मुलाकात की थी,
اس کے بارے میں آج تک کسی کو جانکاری نہیں مل سکی، لیکن اس بارے میں بہت سارے دعوے کیے جاتے ہیں کہ وہ چھپا ہوا ٹاپو کہاں ہے جہاں دجال زنجیروں سے بندھا قید ہے۔ کچھ لوگوں کا ماننا ہے کہ عرب کے سمندر میں موجود سقطرہ نام کا وہ ٹاپو ہے جہاں دجال قید ہے۔ یہ ٹاپو بہت ہی عجیب و غریب جگہ ہے۔ سقطرہ ٹاپو یمن کے حصے میں آتا ہے اور سمندر کے کنارے سے 400 کلومیٹر کی دوری پر ہے۔ اس ٹاپو پر موجود چرند و پرند اور پیڑ باقی دنیا سے بہت الگ ہیں۔ ڈریگن بلڈ نامی ٹری، عجیب و غریب پیڑ بھی اسی ٹاپو پر اگتا ہے، جس کی ٹہنی سے لال رنگ کا رس نکلتا ہے اور ایسا لگتا ہے جیسے اس پیڑ سے خون بہہ رہا ہو۔ اس کے علاوہ بھی اس ٹاپو میں حیران کر دینے والے 700 قسم کی مخلوقات اور پیڑ موجود ہیں۔ اس ٹاپو پر ایک پہاڑ بھی موجود ہے جہاں پر ایک مشہور گفا الہوک ہے جو 3 کلومیٹر لمبا ہے۔ اتنا بڑا گفا پوری دنیا میں کہیں اور نہیں۔ جیسا کہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ دجال پورب سے نکلے گا اور ایسی جگہ پر نکلے گا جہاں سے وہ پوری دنیا میں اپنی طاقت دکھائے گا۔ اس لیے ان ساری نشانیوں کی وجہ سے لوگ اس ٹاپو کو دجال کا ٹاپو کہہ دیتے ہیں، جبکہ کچھ لوگ اٹلانٹک سمندر میں موجود برموڈا ٹرائنگل کو ہی دجال کا ٹاپو بتاتے ہیں۔ یہ وہ علاقہ ہے جہاں کمپس کام کرنا بند کر دیتے ہیں۔ وہاں جانے والے جہاز اور کشتیاں بھی واپس نہیں آتے اور وہاں بہت سارے حادثے ہو چکے ہیں۔ برموڈا ٹرائنگل میں پیرا نارمل یعنی جنوں اور بھوتوں سے جڑی ہوئی گھٹنائیں ہوتی رہتی ہیں۔ اس علاقے میں زیادہ تر سمندری طوفان آتے ہیں اور اونچی اونچی سمندری لہریں چلتی ہیں۔ برموڈا دراصل کسی ایک ٹاپو کا نام نہیں، یہ ایک ایسا علاقہ ہے جس کے اندر 300 سے زیادہ سنسان ٹاپو موجود ہیں جہاں آج تک کسی انسان نے قدم نہیں رکھا ہے۔ اس برموڈا ٹرائنگل پر کی گئی ریسرچ کی رپورٹ بھی آج تک نہیں چھپی ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ دنیا کی حکومتوں کو اس کی اجازت نہیں۔ مصر کے ایک مشہور ریسرچر داؤد عیسیٰ کے کہنے کے مطابق برموڈا تریکون کا ایک بڑا حصہ دجال کے قبضے میں ہے۔ اس نے باقاعدہ یہاں ایک بہت بڑا محل بنا رکھا ہے جو تریکون کی شکل میں موجود ہے۔ اتہاس میں دجال کے ٹاپو کے بارے میں ایک مشہور دعویٰ عثمانی امیر البحر اور جغرافیہ دا پیری رئیس کا ہے، جس نے عثمانیہ حکومت کے زمانے میں دنیا کا ایک نقشہ بنایا تھا۔ اس نقشے کو اگر ہم دیکھیں تو اس میں ایک عجیب جگہ کی طرف اشارہ کیا گیا ہے جہاں اس نے ایک عجیب مخلوق کی تصویر بھی دکھائی ہے جو آدھا انسان اور آدھا جانور کے جیسا دکھائی دیتا ہے، جس کو لوگوں نے دجال کہا ہے۔ ترکی کے ایک مشہور لیکھک سورمان برکان نے اپنی ایک کتاب میں لکھا ہے کہ دجال ایک ٹاپو میں قید ہے جہاں سے وہ اپنے چاہنے والے یعنی امریکہ اور اسرائیل کو ڈائریکشن دیتا ہے، اور امریکہ اور یہودیوں کی سمندری جہاز اس ٹاپو تک جاتی ہیں جہاں وہ اس گرجا گھر میں دجال سے ملاقات کرتے ہیں اور انہیں بتایا جاتا ہے کہ آگے کیا کرنا ہے۔ لیکن یہ جانکاری اتنی خفیہ ہوتی ہے کہ آج تک کوئی بھی یہ نہیں جان پایا کہ یہ ٹاپو کہاں موجود ہے۔ برکان نے لکھا کہ وہ ٹاپو برموڈا تریکون میں ہی ہے، کیونکہ برموڈا ٹرائنگل میں ایک ایسا ٹاپو موجود ہے جہاں ایک بڑا گرجا پایا جاتا ہے جہاں کسی کو بھی جانے کی اجازت نہیں ہے، اور اگر کوئی وہاں جانا چاہے تو وہ وہاں سے واپس نہیں آ سکتا۔ یہ ٹاپو کوئی عام ٹاپو نہیں، اسی وجہ سے گوگل میپ میں اس ٹاپو کی لوکیشن نہیں ملتی ہے۔ حالانکہ کئی لوگوں نے یہ دیکھنے کا دعویٰ بھی کیا ہے کہ اس ٹاپو میں امریکہ کے سمندری جہاز جاتے ہیں۔ عیسیٰ داؤد نے اپنی کتاب میں لکھا ہے کہ دجال پرانے زمانے سے بحر الکاہل کے ان غیر آباد اور سنسان ٹاپوؤں میں رہتا ہے، اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وصال تک وہ جنزیروں میں جکڑا ہوا تھا، مگر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وفات کے بعد اس کی جنزیریں ٹوٹ گئیں اور وہ آزاد ہو گیا، مگر اس کو نکلنے کی اجازت نہیں۔ لہٰذا اب وہ برموڈا ٹرائنگل کے قریب ویران ٹاپوؤں میں رہتا ہے اور وہاں سے اپنی شیطانی طاقتوں اور اپنے چاہنے والوں کی مدد سے نکلنے کی تیاریاں کر رہا ہے۔ یہ ٹاپو بنیادی طور پر دجال کا ہیڈ کوارٹر ہے جہاں سے وہ تمام سازشیں کرتا ہے اور سرکشی پھیلاتا ہے۔ اب ان ٹاپوؤں میں دجال کا ٹاپو کون سا ہے، اس کی حقیقت اللہ تبارک و تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے، اور اپنے وقت پر اللہ کے حکم سے باہر آئے گا، جو ہمارے لیے ایک آزمائش اور فتنہ فساد ثابت ہوگا۔
جس فتنہ فساد سے بچنے کے لیے نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ہمیں راستہ دکھایا ہے۔ تو میرے دوستو، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو انہی سب باتوں کے لیے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کے سوالوں کا جواب آپ کو مل گیا ہوگا۔ تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔